मसीह में आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे याकूब का आम ख़त, उसका 2 बाब चैप्टर 2 और उसकी 14 से लेकर 19 आयत तक और उसके बाद उसकी 22 आयत। खुदावंद के कलाम पाक में लिखा है, ऐ मेरे भाइयों, अगर कोई कहे कि मैं ईमानदार हूँ मगर अमल ना करता हो तो क्या फ़ायदा? क्या ऐसा ईमान उसे निजात दे सकता है? अगर कोई भाई या बहन नंगी हो और उनको रोज़ाना रोटी की कमी हो और तुम में से कोई उनसे कहे कि सलामती के साथ जाओ, गरम और सैर रहो, मगर जो चीज़ें तन के लिए दरकार हैं वो इन्हें ना दो तो क्या फ़ायदा? इसी तरह ईमान भी अगर उसके साथ अमाल ना हो तो अपनी ज़ात से मुर्दा है। बल्कि कोई कह सकता है कि तू तो ईमानदार है और मैं अमल करने वाला हूँ। तो अपना ईमान बग़ैर अमाल के तू मुझे दिखा और मैं अपना ईमान अमाल से तुझे दिखाऊंगा। तो इस बात पर ईमान रखता है कि खुदा एक ही है। खैर, अच्छा करता है। शयातीन भी ईमान रखते हैं और थरथराते हैं। 22 आयत में लिखा है 26 आयत में लिखा है, गर्ज जैसे बदन बग़ैर रूह के मुर्दा है, वैसे ही ईमान भी बग़ैर अमाल के मुर्दा है। खुदावंद के कलाम पाक के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बड़ी बरकत हो। आइए हम खुदावंद के आगे झुकें, अपने सरों को झुकाएं, अपने हाथों को आसमान की तरफ उठाएं और अपने खुदावंद से हिकमत का रूह मांगें, क्योंकि खुदावंद का कलाम एक भेद है। खुदावंद हमें अपने कलाम की गहराइयों में लेके जाए और हमें इस ज़िंदा कलाम को समझने का मौका दे और बड़ा फ़ज़ल दे अपनी पाक रूह के वसीले से, क्योंकि जब हम उसके कलाम को समझते हैं, रूह से पढ़ते हैं, तो ये हमारी ज़िंदगियों में ज़िंदा हो जाता है और ये सारे वादे हम प्रोक्लेम कर सकते हैं यीशु के नाम से कि वो हमें मिल जाएं। हम सब कुछ मांगते हैं प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से, आमीन। खुदावंद के कलाम पाक में लिखा है, ऐ मेरे भाइयों, अगर कोई कहे कि मैं ईमानदार हूँ मगर अमल ना करता हो तो क्या फ़ायदा? बेशक जब हम ईमान रखते हैं, जब हम अपने खुदावंद यीशु मसीह पे ईमान रखते हैं, उसकी सलीब पर ईमान रखते हैं, जब हम उसके नूर पे ईमान रखते हैं और उसके नूर में चलते हैं, तो बेशक हम अमल से उसके पीछे चलते हैं, उस अमल से उसको दिखाते हैं, उसको अपनी मोहब्बत दिखाते हैं कि जी यीशु जी, हम अपनी सलीब लेके आपके पीछे चल रहे हैं, क्योंकि बाप ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि अपना इकलौता बेटा बख्श दिया और यीशु मसीह हमारे लिए कुर्बान हुए। उनके मार खाने से, उनके कोड़े खाने से हम बचाए गए, हमने शिफा पाई, हमने तंदुरुस्ती पाई, हमने चिंगियाई पाई। आज हम अगर अपने अमल से साबित ना करें कि हम अपने खुदावंद यीशु मसीह से मोहब्बत करते हैं, तो हम कैसे कह सकते हैं कि हम उनकी सलीब पर ईमान रखते हैं? हम कैसे उनकी सलीब लेके चल सकते हैं जबकि उन्होंने कहा कि रास्ता सुकड़ा है? जब हम खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात पर गौर करते हैं, जब हम इवन नए अहदनामे को पढ़ते हैं, पुराने अहदनामे को पढ़ते हैं, तो हमें पता चलता है कि हमें खुदावंद के हुक्मों पर अमल करना है, खुदावंद के मुँह की मुबारक बातों पर अमल करना है, उन सब हुक्मों पर चलना है जो उसने हमें दिए हैं, ताकि हमारा भला हो, ताकि हम उम्र की दराजी पाएँ, ताकि हम बीमारियों से शिफा पाएँ, ताकि हम जिन बीमारियों में पड़े हुए हैं, गुनाहों के जिस जुए में जुते हुए हैं, उससे आज़ाद हों। और जब बेटा हमें आज़ाद कर देता है तो हम सच में आज़ाद होते हैं। तो अगर हमें बेटा आज़ाद कर चुका है, जो कि वो सलीब पे कुर्बान होके कर चुका है, अगर हम उसका इकरार करते हैं, अपने मुंह से इकरार करते हैं, उसे अपना निजात दहिंदा तस्लीम कर लेते हैं, तो फिर हम दोबारा गुनाह ना करें, बल्कि अपने अमल से ये साबित करें कि बिल्कुल हम अपने खुदावंद यीशु मसीह से मोहब्बत रखते हैं। जैसे बाप ने दुनिया से मोहब्बत रखी और बेटा बख्श दिया, हमें तो सिर्फ आज उसके हुक्मों पर अमल करना है, हमें तो सिर्फ़ अपने पड़ोसी का ख्याल रखना है, हमें तो सिर्फ़ खुदावंद अपने खुदा से सारी जान, सारी अकल, सारी दिल से मोहब्बत रखनी है और उसकी बंदगी करनी है और सिवाय उसके किसी और को माबूद नहीं कहना। लेकिन आज हमने अपनी ज़िंदगियों में बहुत सारे आइडल बना लिए हुए हैं, चाहे वो हमारे फ़ोन हो, चाहे वो गाने हों, चाहे वो दुनियावी चीज़ें हों। जिस चीज़ को भी हम
خداوند سے زیادہ محبت کرتے ہیں، خداوند یسوع سے زیادہ اہمیت دیتے ہیں، وہ آئیڈل کی طرح آ جاتی ہے ہمارے سامنے۔ سو ہم سارے آئیڈلس کو آج اپنے آگے سے ہٹائیں، اپنی آنکھوں کو صاف کریں، ان جھلیوں کو ہٹائیں جو ہمارے آگے آ گئی ہیں، اپنے کانوں کو کھولیں تاکہ اس کا کلام ہمیں سنائی دینا شروع ہو جائے، اس کا کلام ہمیں دکھائی دینا شروع ہو جائے۔ ہم اپنے دل کو صاف کریں، اپنے دل کا ختنہ کریں، اپنے دل کی ساری چربی کو ہٹائیں، اپنے خداوند سے فضل مانگے، پاک روح سے تحریک مانگے تاکہ پاک روح ہماری ہدایت کرے، ہمیں سکھائے اور کلام کی گہرائیوں میں لے جائے، اور پھر خداوند جب ہمیں فضل دے تو ہم ایمان کے ساتھ عمل کرتے ہوئے اس کے پیچھے چلیں، تاکہ ہم کہہ سکیں کہ ہم خداوند کے کلام پر عمل کرتے ہیں، ہم اس کے جاننے والے ہیں، ہم اس کے ماننے والے ہیں۔ کیونکہ جو کوئی کہتا ہے کہ وہ اس کو جان گیا ہے اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کرتا، اپنی صلیب اٹھا کے اس کے پیچھے نہیں چلتا، وہ اپنے آپ کو فریب دیتا ہے۔ آج ہم اپنے آپ کو فریب نہ دیں گناہوں میں رہتے ہوئے، اور کہیں کہ خداوند بڑا مرسیفل ہے۔ جی خداوند بہت مرسیفل ہے، لیکن آج ہمیں اپنے خداوند کی آواز کو سننے کی ضرورت ہے، اس کے پیچھے اپنی صلیب کو اٹھا کے چلنے کی ضرورت ہے۔ آگے لکھا ہے کہ اگر کسی کو کپڑے کی ضرورت ہے، روٹی کی ضرورت ہے، اور ہم اسے صرف کہہ دیں کہ جاؤ سلامتی سے، گرم بھی ہو جاؤ اور سیر بھی ہو جاؤ، تو کیا فائدہ اگر ہم یہ نہیں دکھاتے کہ ہم اسے کوئی کپڑا دے رہے ہیں یا کھانے کے لیے روٹی دے رہے ہیں۔ ہمیں اپنے عمل سے ثابت کرنا ہے، ہمیں اپنے عمل سے ظاہر کرنا ہے کہ ہم خداوند سے محبت کرتے ہیں۔ یہ ایک مثال ہے کلام میں دی ہوئی کہ ہم صرف منہ سے بات کر کے کسی کو تسلی نہ دے، بلکہ اگر ہم اس کے لیے کچھ کر سکتے ہیں تو اپنے عمل سے ظاہر کریں کہ ہم خداوند یسوع کے ماننے والے ہیں، اس سے محبت رکھتے ہیں، اور جو ہے ہم اپنے عمل سے سامنے والے کو دکھائیں کہ ہاں ہم اپنے خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، ہم اپنے ایمان کو اپنے اعمال کے ساتھ زندہ کر کے دکھائیں، اور سامنے والے کو نظر آئے، سامنے والے کو ہم میں ہمارے عمل کے ساتھ نظر آئے، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سے، ہمارے چلنے پھرنے سے یسوع نظر آئے، اور ان کو پتہ چلے کہ یہ زندہ خدا کو ماننے والے ہیں، یہ یسوع کی راہ پہ چلنے والے لوگ ہیں، اس کی صلیب کو اٹھا کر چلنے والے لوگ ہیں۔ خداوند آگے کہتے ہیں کہ تو اس بات پر ایمان رکھتا ہے کہ خدا ایک ہی ہے، خیر اچھا کرتا ہے۔ شیاطین بھی ایمان رکھتے ہیں اور تھر تھر آتے ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جو آج کہتے ہیں کہ ہم خداوند پر ایمان رکھتے ہیں، ہم خداوند کو جانتے ہیں، خداوند نے ہمیں بچایا ہے، خداوند ہمیں بچاتا ہے، ہمارا ایمان، ہماری نظر ہمارے زندہ خداوند پر ہے۔ وہ تو زندہ خدا کو جان چکے ہیں، ان کے پاس تو کوئی عذر نہیں، وہ تو کلام میں سے جانتے ہیں کہ خداوند کون ہے۔ اگر وہ جانتے ہیں تو انہیں اپنے عمل سے بھی ثابت کرنا ہوگا، اور انہیں خداوند کے پیچھے چلنا ہوگا، کیونکہ خداوند کو جو جان گئے ہیں وہ گناہ نہ کریں، وہ دوبارہ گناہوں میں نہ جتے، کیونکہ خداوند ہمیں آزاد کر چکا ہے، ہم گناہوں کی غلامی میں واپس نہ جائیں۔ کیونکہ شیطان بھی تو خداوند پر ایمان رکھتا ہے، وہ بھی تو جانتا ہے جب ہم یسوع کے نام سے ابلیس کو جو ہے حکم دیتے ہیں تو وہ یسوع کے نام سے تھر تھراتے ہوئے چلا جاتا ہے، وہ چھوڑ دیتا ہے اس جگہ کو، اس جسم کو۔ وہ بھی تو یسوع کے نام پر ایمان رکھتا ہے، وہ بھی تو یسوع کے نام سے ڈرتا ہے، وہ یسوع کی صلیب سے ڈرتا ہے۔ تو جب ہم خداوند پہ ڈرتے ہیں، خداوند سے تھر تھر کانپتے ہیں، تو بے شک ہم اس کے حکموں پر عمل بھی کریں اور اس کے پیچھے بھی چلیں۔ اس کے بعد لکھا ہے، غرض جیسے بدن بغیر روح کے مردہ ہے، ویسے ایمان بھی بغیر اعمال کے مردہ ہے۔ آج ہم جیسے کہ ہمارے بدن بغیر روح کے کچھ نہیں، ہم ایک زندہ لاش ہوتے ہیں، اسی طرح ایمان بھی جو ہے وہ اعمال کے بغیر کچھ نہیں، اعمال کے بغیر مردہ ہے۔ ایمان بہت ضروری ہے، ایمان سے ہم بچائے جاتے ہیں، ایمان ہمارا خداوند یسوع مسیح پر اور اس کی صلیب پر ہے۔ لیکن آج ہمیں خداوند کی آواز کو سننے کی ضرورت ہے اور اس کے حکموں پر چلنے اور عمل کرنے کی ضرورت ہے، وہ ہمیں بچا چکا ہے۔ میرے عزیزوں، آج ہم اپنے خداوند کے ساتھ محبت رکھتے ہوئے اس کے پیچھے چلیں، اپنی صلیب کو اٹھا کے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے آپ کو بڑی برکت دے اور ہم سب کو بڑا فضل دے کہ ہم اپنے ایمان کے ساتھ اپنے عمل کو بھی خداوند کے پیچھے رکھیں اور اس کے نور میں چلتے ہوئے اس کے پیچھے چلتے جائیں۔ آمین۔